السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جمعہ کے دن یہ 6 دعائیں ضرور پڑھیں. اللہ رب العالمین آپ کی تمام پریشانیوں اور مشکلاتوں کو ختم فرمائے گا. پہلی دعا ہے یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. دوسری دعا لا الہ الا اللہ العظیم الحلیم. لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ رب السماوات ورب الارض ورب العرش الكریم. اللهم رحمتك ارجو فلا تكلني الى نفسي طرفة عين واصلح لي شأني. قل له لا اله الا انت لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. جو شخص یہ 6 دعائیں پڑھ لے گا اللہ پاک اس کے تمام پریشانیوں کو ختم فرمائے گا, اس کی حاجتوں کو پورا فرمائے گا, غموں کو ختم فرما دیں گے. اللہ رب العالمین ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.